قاسم سے نو نہار گلے تر کا فاتحہ فاتحہ سجاد دے رہے ہیں برادر کا فاتحہ برادر کا فاتحہ غشیا گیا رب آپ کو زندان شام میں زندان شام میں غشیا گیا شام میں زندان شام میں عابد نے جب دیا علی اصغر کا فاتحہ اصغر کا فاتحہ تیورا کے فرش خاک پا بیمار گر پڑا بیمار گر پڑا تیورا کے فرش خاک پا بیمار گر پڑا بیمار گر پڑا دینے اٹھا جو شاہ کی دکھ تر کا فاتحہ دکھ تر کا فاتحہ مولا کو یاد آ گئے شان کٹے ہوئے شان کٹے ہوئے جب دے رہے تھے شیخ برادر کا فاتحہ برادر کا فاتحہ کیسا یہ امتحان تھا سجاد کے لیے سجاد کے لیے زینب کے روبرو شہ صفدر کا فاتحہ صفدر کا فاتحہ ارے گر روٹیاں تھی خشک تو پانی بھی گرم تھا پانی بھی گرم تھا گر روٹیاں تھی خشک تو پانی بھی گرم تھا پانی بھی گرم تھا اس شان سے ہوا تھا بہتر کا فاتحہ بہتر کا فاتحہ عابد نے کس طرح سے دیا کیا کہے فرید ارے کیا کہے فرید عابد نے کس طرح سے
दिया क्या कहे फरीद, अरे क्या कहे फरीद। लैला के सामने अली अकबर का फातिहा, अकबर का फातिहा।